السلام علیکم دوستوں، میں ہوں سلیمان شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل حقیقت کی دنیا۔ دوستو، اللہ کا ولی اور اللہ کا دوست بننے کے لیے آپ کو سب سے پہلے نماز یعنی جو فرائض ہے ان کو سر انجام دینا، معاشرے میں اچھے اخلاق کا استعمال کرنا، اور اس کے بعد ایسے نوافل ہیں جو کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمائے ہیں، اس کو آپ نے کرنا ہے۔ ان میں سے ایک انمول تحفہ جو اللہ تعالیٰ نے ہماری امت کو یعنی امت مسلمہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کیا ہے، ان میں سے ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ عمل میں نے خود بھی کیا ہے، الحمدللہ مجھے اس سے بہت فائدہ ہوا ہے۔ اس عمل کو آپ 101 مرتبہ اندھیرے میں صرف 40 دن تک کریں، 40 دن سے قبل از قبل انشاءاللہ اللہ آپ کو جلد از جلد بتا دے گا، یعنی بذریعہ خواب، یا اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت عطا فرما دے گا، یا اور اس طرح کے کرشمے اللہ کی قدرت کے آپ پر ظاہر ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ اللہ آپ کو بتا دے گا کہ آپ ایک نیک انسان ہو ابھی، لیکن اس کے استعمال کے دوران آپ نے تکبر سے زیادہ تر بچنا ہے، تکبر سے، اور آپ نے فرائض کو سر انجام دینا ہے۔ دوستو، ویڈیو کو لانگ نہیں کرتے، بٹ میں یہی کہتا ہوں کہ اس عمل کو کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا، نہ سبسکرائب کرنا، اس سے کچھ نہیں ہوتا، رزق بس اللہ کا وعدہ ہے اور رزق اللہ دیتا ہے۔ تو اگر آپ نے یہ عمل کیا، اپنے دوستوں کو بھی بتائیں، چینل سبسکرائب کرنا آپ پر ہے۔